वालेकुम अस्सलाम अकबर ख़ान साहब। अल्लाह आपको खुश रखे। कल आपने एक वॉइस मैसेज में कहा था कि ज़ैदी साहब खुद टेक्स्ट मैसेज करते हैं और दूसरों को टेक्स्ट मैसेज करने से रोकते हैं। तो मेरे भाई बात ये है कि मोबाइल यूज़ करने से टाइपिंग की प्रैक्टिस हो जाती है। टाइपिंग तो बंदा आँख बंद करके भी आराम से कर सकता है, लेकिन टाइप शुदा मैसेज को पढ़ने के लिए बीनाई का प्रॉपर होना ज़रूरी है। मेरी बीनाई 6/6 नहीं है। मैं जब किसी का टेक्स्ट मैसेज पढ़ने की कोशिश करता हूँ तो मुझे मोबाइल आँखों के बिल्कुल नज़दीक लाना पड़ता है और उससे फिर सर में दर्द होता है। इसलिए मैं सबको कहता हूँ कि टेक्स्ट मैसेज ना करें। अगर मुझसे बात करनी है, मुझसे सवाल करना है तो टेक्स्ट मैसेज में ना करें, वॉइस में करें ताकि मैं प्रॉपर सुन लूँ और प्रॉपर उसको रिप्लाई कर दूँ। और ये बात मैं पहले भी ग्रुप में अर्ज़ कर चुका हूँ, आपने भी वो वॉइस ग़ालिबन सुनी होगी। उसके बावजूद कल आपने ये तनक़ीद मुझ पर की थी, तो मैं उसका ये जवाब दे रहा हूँ। आज आपने दूसरी बात की कि शाह साहब मैसेज सुन लेते हैं लेकिन रिप्लाई नहीं करते। तो बुनियादी बात है कि उस मैसेज को रिप्लाई किया जाता है जिसमें कोई सवाल हो। जिस मैसेज में सवाल ही बचकाना नोयत के हों, उसको क्या रिप्लाई किया जाए? 3.5 साल सब लोग सोते रहे। उस 3.5 साल में भी मैं सबको जगाता रहा। फिर पिछले 1.5 साल के दौरान सब लोग जागे, एप्लीकेशंस दी, नैब ने रिस्पॉन्ड किया और उसके बाद बिल आखिर पैसा मिलना शुरू हुआ। तो मजमूई तौर पर ये मुद्दत बनती है 5 साल। तो इस 5 साल में कोई तकरीबन 40% बी फॉर यू के जो लोग हैं वो अभी जाग पाए हैं, वो भी पिछले 1.5 साल में। 60% तो अभी भी सो रहे हैं। तो पिछले 5 साल से जो मैं आप लोगों की बी फॉर यू के मुतासरीन की खिदमत कर रहा हूँ बिला मुआवजा फ़ी सबीलिल्लाह, तो तकरीबन हर नौइयत का सवाल हो चुका है। हर नौइयत के सवाल का मैंने एक से ज़्यादा मर्तबा जवाब भी दिया है। फिर भी आप हज़रात ये चाहते हैं कि वही घिसे-पिटे सवालात किए जाएँ और ज़ैदी साहब बार-बार उनका रिप्लाई करें, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। मतलब ये है कि जब 5 साल से सो रहे थे, तो किसी को पैसा याद ही नहीं था या मायूस हो गए थे। अब जब नैब ने देना शुरू कर दिया है, तो सब हथेली पे सरसों जमा रहे हैं। अब शिद्दत की भूख सबको लग गई है पैसे के लिए कि बस फौरी मिल जाए, तो ऐसा मुमकिन नहीं होता। नैब पैसा देती है अपने हिसाब से। अपना उन्होंने पूरा डिपार्टमेंट भी चलाना होता है, सिर्फ़ एक बी फॉर यू का ही केस नहीं है। सैकड़ों हज़ारों की तादाद में नैब के पास केसेस होते हैं, जिनको वो दिन-रात देखते हैं। ये उनका बहुत बड़ा एहसान है, बल्कि पाकिस्तान की एमएलएम की तारीख़ में ये पहला केस है जो सॉल्व भी हुआ है और मुतासरीन को पैसे भी मिल रहे हैं। वरना हकीकत तो ये है कि बी फॉर यू के अलावा बेशुमार कंपनीज़ के केसेस नैब में अभी तक चल रहे हैं और बी फॉर यू से पहले से चल रहे हैं, लेकिन उनके मुतासरीन को आज तक कोई पैसा नहीं मिला है। तो कम से कम मेरी इस 5 साला मेहनत का रिगार्ड करते हुए एक ही सवाल को बार-बार ना किया जाए, पैसे कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे? ये सारे सवालात रिपीटेड हैं। बेशुमार मर्तबा किए जा चुके हैं, बेशुमार मर्तबा इनका जवाब जा चुका है। तीसरी और अहम बात ये है कि आप लोगों के पास या तो टाइम वाफ़िर होता है मिक़दार में कि आप दुनिया जहान के यूट्यूबर्स की वीडियोज़ देखते रहते हैं और ख़ुद भी परेशान होते हैं, फिर ग्रुप में शेयर करके उन लोगों को भी परेशान कर देते हैं कि जो सब्र व सुकून से बैठे हुए हैं। कोई एक यूट्यूबर ऐसा बता दें कि जो नैब ऑफ़िस बाकायदा गया हो, नैब के ऑफ़िशियल्स से उसने इंटरव्यू लिया हो और फिर उसके बाद वीडियो बनाई हो, ऐसा कोई भी नहीं है। जिसके मुँह में जो आता है वो उल्टा-सीधा अपनी यूट्यूब पे कह देता है।
بیان کر دیتا ہے، ویڈیو بنا دیتا ہے، اور آپ جیسے لوگ وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں اور خود بھی پریشان ہوتے ہیں، پھر گروپ میں دوسروں کی پریشانی کے لیے ایسی ویڈیوز کو شیئر بھی کر دیتے ہیں۔ اس لیے اس ویڈیو کو میں نے ڈیلیٹ فار آل کیا ہے گروپ سے۔ اور میں کم از کم اسی گروپ میں 3 4 مرتبہ یہ بات کر چکا ہوں کہ چودھری پرویز ڈھلوں صاحب کا جو یوٹیوب چینل ہے، صرف اس کو سبسکرائب کریں، باقی سارے یوٹیوبرز کے چینلز کو ان سبسکرائب کر دیں، اس لیے کہ وہ جھوٹی اور فیک خبریں دیتے ہیں۔ چودھری پرویز ڈھلوں صاحب جو خبر دیں گے وہ مجھ سے کم تصدیق شدہ ہوگی، تو آپ لوگوں کو ہزیمت سے، پریشانی سے بچ سکیں گے آپ لوگ۔ مگر آپ لوگ ایسا نہیں کرتے، آپ لوگ ادھر ادھر سے ان نون قسم کی یوٹیوبرز کی ویڈیوز اٹھا کے شیئر کر دیتے ہیں، اور پھر یہ چاہتے ہیں کہ میں اس پر روشنی ڈالوں۔ تو اللہ کے ولی، میں تمام یوٹیوبرز کا تو ذمہ دار نہیں ہوں، ان کی مرضی ہے وہ کیا کہتے ہیں، وہ نیب سے تصدیق تو نہیں کرتے۔ نیب نے تو کسی سے بھی نہیں کہا، کوئی یوٹیوبرز نیب سے رابطے میں نہیں ہے۔ نیب نے کسی سے یہ نہیں کہا کہ ہم پیسے کس طریقہ کار کے تحت دے رہے ہیں، کتنے لوگوں کو دے چکے ہیں، کتنے لوگوں کو مزید دیں گے۔ یہ ساری وہ افواہیں اور ہوائی باتیں ہیں جو یوٹیوبرز کرتے ہیں۔ تو آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ آپ دیگر یوٹیوبرز کو کیوں وزٹ کرتے ہیں، ان کے چینلز کا کیوں پریشان ہوتے ہیں، اور پھر دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا سبب بنتے ہیں ویڈیوز شیئر کر کے۔ پہلی مرتبہ نیب نے 20 اگست کو اسلام آباد میں تقریب منعقد کر کے راولپنڈی، اسلام آباد کے متاثرین کو بلا کر چیکس تقسیم کیے، جن کی اماؤنٹ 2 سے 2.5 لاکھ تک تھی ان کو یکمشت دے کر فارغ کیا، جن کی 2-2.5 لاکھ سے اوپر اماؤنٹ تھی ان کو 40% کے چیکس دیے گئے۔ اس کے بعد میری اطلاعات کے مطابق 5 اکتوبر سے آن لائن ٹرانزیکشن بینک اکاؤنٹس میں کی جانی تھیں، لیکن اس میں بھی نیب نے میری اور تمام متاثرین کی توقعات سے بڑھ کر چستی اور مستعدی کا مظاہرہ کیا ہے، اور 24 ستمبر سے آن لائن ٹرانزیکشن شروع کر دی ہیں۔ تو اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ 5 10 20 20 کی تعداد میں روزانہ متاثرین کو آن لائن بینکوں میں ٹرانزیکشن کرے نیب، ایسا نہیں ہوتا۔ ادارہ ہے، سرکاری ادارہ ہے، ایک خاص ڈسپلن کے تحت ایک طریقہ کار کے مطابق کام کرتے ہیں۔ 24 سپٹمبر کو بھی جن جن کو دی گئی ان کے چیک کیش، ان کی آن لائن ٹرانزیکشنز انہیں وصول ہو چکی ہیں۔ اب انہوں نے کرنا تو ہر حال میں دسمبر تک سب کو فارغ کرنا ہے، تو جب سب کو فارغ کرنا ہے تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے کوئی کیلکولیشنز کی ہوگی، کوئی سسٹم بنایا ہوگا کہ یار اس سسٹم کے تحت اتنے مزید متاثرین کو اس ڈیٹ میں ہم نے آن لائن ٹرانزیکشن کرنی ہے، پھر مزید متاثرین کو اس ڈیٹ میں کرنی ہے۔ جب انہوں نے فارغ ہی دسمبر تک سب کو کرنا ہے تو میرا خیال ہے اتنا تھوڑا بہت صبر مزید کر لینا چاہیے، نہ خود پریشان ہوں نہ دوسروں کے لیے پریشانی پیدا کریں۔ 5 سال سے بھی تو صبر کرتے ہی آ رہے تھے نا، تو اب جب سب کچھ ہو گیا ہے، ہونا شروع ہو گیا ہے، تو پھر اس بے صبری کا مظاہرہ چہ معنی دار۔ تو کوشش کریں آپ کے میسیجز، اور فیصل میمن صاحب کے میسیجز، جب سے گروپ میں آپ لوگ ایڈ ہوئے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، آپ کے میسیجز میں بے صبری اور نیگیٹیوٹی زیادہ ہوتی ہے۔ ہر واٹس ایپ گروپ سرکار کی طرف سے مانیٹر ہو رہا ہے باقاعدہ، میسیجز آپ کرتے ہیں، پھر آپ لوگوں کا مطالبہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کو ڈیلیٹ نہ کیا جائے۔ اگر آپ لوگوں کے کسی میسیج کی وجہ سے گروپ ایڈمنس کے لیے قانونی یا سرکاری طور پر کوئی پرابلم بنتی ہے تو اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ کیونکہ سرکار کی نظر میں گروپ ایڈمنس اپنے گروپ کی ہر ایکٹیویٹی کے 100% ذمہ دار ہیں۔ تو آپ لوگوں کی خدمت ہم جو کر رہے ہیں، اب تک کر رہے ہیں، تو کم سے کم اس کا یہ صلہ تو نہ دیں کہ آپ ہمارے لیے سرکاری یا قانونی طور پر پرابلمس پیدا کریں۔ کوشش کیا کیجئے، پازیٹیو بات کیجئے، کوئی ٹیکنیکل سوال ہو تو بندہ جواب بھی دے۔ اب صرف پریشانی کا بار بار اظہار کرنا گروپ میں اور اس پر پھر آپ کہیں کہ روشنی بھی ڈالیں، تو میرے بھائی ایسا نہیں ہوتا، اس چیز سے ذرا اوائڈ کیجئے۔ بہت شکریہ۔